اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويزيده الله الذين اهتدوا هدى، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا؟ أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن أحدا؟ كلا، سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا، ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عزا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کے احوال کے بارے میں جو قیامت والے دن حالت ہوگی اس کا ذکر فرمایا ہے. الحمدللہ اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں اور میں نے متعدد بار یہ عرض کیا ہے کہ سب سے اہم مسئلہ جو ہے توحید، نبوت اور رسالت اور قیامت. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سابقہ آیات مبارکہ میں میدان محشر کا نقشہ بیان فرمایا کہ تمام لوگوں نے میدان حشر میں جانا ہے اور سب نے جہنم سے گزرنا ہے. مومنین کا جو ہے مرور اور ورود ہوگا، اور کفار جو ہیں وہ اس میں ہمیشہ کے لیے معذب ہوں گے. اس کے بعد اللہ نے کافروں کے شبہات کا ذکر کیا کہ کفار کی شبہ پیش کرتے تھے، مسلمانوں کو دھوکہ دیتے تھے کہ دیکھو دنیا میں ہمارے پاس دولت ہے، مال ہے، دنیا، تاکہ وہ سمجھتا ہے کہ جو کوئی دنیا میں ملا ہے آخرت میں مجھے اس سے بھی زیادہ ملے گا. حالانکہ اللہ نے فرمایا آخرت میں کیا زیادہ ملے گا، جو دنیا میں ہے تمہارے پاس یہ بھی ہم لے لیں گے. وَلِهَذَا قَالَ تَعَالَى وَيَأْتِينَا فَرْدًا أَيْ مِنَ الْمَالِ وَالْوَلَدِ. قیامت والے دن جب آئیں گے نہ اس کے ساتھ مال ہوگا نہ اولاد ہوگی. قال علی ابن ابی طلحہ ابن عباس رضی اللہ یقول قالنا رسوله، کہ ہم اس کے وارث ہوں گے، سب کچھ اس سے ہم لے لیں گے، اور قیامت والے دن جو ہیں یہ خالی ہاتھ اللہ کے دربار میں حاضر ہوں. قال مجاہد رسوله ما یقول ماله ولده، یعنی اس کا جو مال ہے یا اولاد ہے جس پہ یہ فخر کرتا ہے یہ بھی تو سب اللہ کا ہے، اس کے مرنے کے بعد سب اللہ لے لیں، تو دنیا میں بھی یہ محروم ہوگا اور آخرت میں بھی محروم ہوگا. قال ما ذلك الذي قاله العاص بن وائل وقال عبد الرزاق ما بدن قتادة ونرثه ما يقول قال ما عنده، جو کچھ اس کے پاس ہے وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے. وهو قوله لأوتين مالا وولدا. وفي حرف ابن مسعود ونرثه ما عنده. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک قرات یہ بھی ہے کہ جو کچھ جس کے پاس ہے اس کے وارث بھی اللہ کی ذات ہے. وقال قتادہ ویاتینا فردا،
لا مال له ولا ولد، قیامت میں یہ خالی ہاتھ آئے گا، نہ اولاد ساتھ ہوگی نہ اس کے ساتھ مال ہوگا. وقال عبد الرحمن بن زید بن اسلم المنصور ما يقول قال ما جمع من الدنيا وما عمل فيها، جو کچھ اس نے دنیا میں مال اکٹھا کیا یا جو کچھ اس نے دنیا میں عمل کیا وہ سب ہمارے ہاتھ میں ہوگا. قال ويعطينا فرضا، قال فرضا من ذلك لا يتبعه قليل ولا كثير، جب کافر مر جائے گا تو اس کا مال تھوڑا یا بہت کچھ بھی ساتھ نہیں آئے گا. جب آدمی مر جاتا ہے تو خالی ہاتھ اللہ کے دروازے سے جاتا ہے. اسی لیے ایک حدیث کے پاس میں آتا ہے کہ قیامت والے دن جب تمام لوگوں کو قبروں سے اٹھایا جائے گا وہ اس حال میں ہوں گے کہ نہ کوئی کپڑا ہوگا، نہ پاؤں میں جوتا ہوگا، کوئی چیز بھی نہیں ہوگی. اور دنیا میں دیکھ لیں آپ، مرنے والا سب کچھ یہیں چھوڑ جاتا ہے. جب مر جاتا ہے تو ماں سوا کفن کے کیا ساتھ ہے؟ اور کفن بھی اللہ نصیب کرے، ورنہ کتنے لوگ ہیں جن کو کفن بھی نصیب نہیں ہوتا، دفن بھی نصیب نہیں ہوتا، جنازہ بھی نصیب نہیں ہوتا. فرماتے ہیں فرضا من ذلك يخبر تعالى عن الكفار المشركين بربهم انهم اتخذوا من دونه آلهة لتكون لهم تلك الآلهة عزا. اللہ پاک خبر دیتے ہیں مشرقین کے بارے میں کہ انہوں نے اللہ کے سوا جو معبود بنا رکھے ہیں، انہوں نے جو آلیہ بنائے ہیں، انہوں نے جن کو اپنا حاجت روا اور مشکل کشا بنایا ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ قیامت کے دن یہ ہماری مدد کریں گے. لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا يَعْتَزُونَ بِهَا وَيَسْتَنْصُرُونَهَا، کہ قیامت میں ان کے ساتھ عزت پکڑیں گے یا ان کی مدد کریں گے. ثم اخبر انه ليس الامر كما زعموا ولا يكون ما سمعوا، اس کے بعد اللہ نے خبر دی ہے کہ ایسا نہیں ہوگا جیسے ان کا گمان ہے یا جیسا یہ تما رکھتے ہیں کہ یہ آلیہ ہمارے کام آئیں گے، ہماری سفارش کریں گے، ہماری مدد کریں گے. اللہ نے فرمایا کل سیکفرون بعبادتہم ویکونون علیہم ضدا، اللہ نے فرمایا ہرگز نہیں، سیکفرون بعبادتہم، یہ آلیہ قیامت والے دن ان کا انکار کریں گے، یا اللہ ہم نے ان کو نہیں کہا کہ ہماری عبادت کریں. وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدًّا، بجائے ان کی مدد کرنے کے ان کے خلاف ہوں گے. بخلاف ما ظنوا فيهم كما قال تبارك وتعالى ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم من دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. اللہ نے فرمایا اس سے کون زیادہ گم کرتا رہا ہے جو اللہ کے سوا کسی غیر کو پکارتا ہے، حاجت روا سمجھتا ہے، مشکل کشا سمجھتا ہے، اور ان کو پکارتا ہے جو اس کی مدد نہیں کر سکتے قیامت تک، بلکہ وہ ان کے پکارنے سے بھی غافل ہیں. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً، اور جب قیامت میں ہم ان کو اٹھائیں گے تو جن کو یہ بلاتے تھے پکارتے تھے وہ ان کے دشمن ہوں گے. وَقَالُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، اور ان کی عبادت کا انکار کرنے والے. وَقَرَابٌ هَيْكٍ كُلٌّ سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ، ان نے کلا کے بجائے بڑا کلن، سب ان کی انکار کریں گے. وَقَالَ سُدْهِ كَلَّا سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ مَئِ بِعِبَادَتِ اللَّوْسَان وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدًّا، بخلاف ما رجعوا منهم، بلکہ ان کے مخالف ہوں گے جو انہوں نے امیدیں لگائی تھیں وہ بالخلاف. وقال علی بن ابی طلحہ بعض یکون علیہم ضدًا، ان کے خلاف مددگار ہوں گے. قال مجاہد عونًا علیہم تخاصمہم وتکذبہم، وہ ان کی مدد نہیں کریں گے بلکہ ان کے خلاف ہوں گے، ان سے جھگڑا کریں گے، ان کو جھٹلائیں گے کہ بدبختو ہم نے کب کہا تھا کہ ہمیں خدا بناؤ، ہماری عبادت کرو. اور اس کے بعد فرماتے وقال لو فی العباد یقولون علیہم ضدًا قال قرآن وقال قتادہ فرما فی النار یلعن بعضہم بعضًا، قیامت والے دن جن کی یہ عبادت کرتے ہیں شیاطین، وہ قیامت میں ان کے ساتھ جہنم میں ہوں گے. وَيَكْفُرُ بَعْضُهُمْ بِبَعْضٍ، اور ایک دوسرے پہ لعنت کریں گے.
فيقولون عليهم جدا قال الخصماء الشداء في الخصومة قيامة والذين من خلاف جھگڑا کرنے والے ہوں وقال الصحابة يقولون عليهم جدا قال آدان وقال ابن زيد الزد الزد والبلاء قال ایک رمضان سدو الحسر یعنی قیامت والے دن ان کے لیے مصیبت ہوں گے قیامت والے دن ان کے لیے حسرت ہوں گے کہ ہم نے امید کی تھی کہ یہ سفارش کریں گے یہ الٹا ہمارے خلاف الم تر انا ارسلنا الشیاطین علی الکافرین تؤزهم اذى قال علی بن ابی طالب تغویهم اغواء مانت تو ہو بھی ہم ان کو گمراہ کرتے ہیں گمراہ کرنا وقال تو حضرت عمر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابن او بھی فرماتی ہیں کہ تعزہم کا معنی کہ وہ ان کافروں کو سرکار دو عالم کے خلاف ابھارتے ہیں ان کے اصحاب کے خلاف ابھارتے ہیں وقال مجاہد شلیہم اشلاء یعنی ان کو جھگڑے کے لیے کھڑا کرتے ہیں اللہ کی نافرمانی پہ اکساتے ہیں وقال سفیان الثوری تولیہم اغراءً ان کو گمراہ کرتے ہیں دھوکے میں ڈالتے ہیں وتستعجلهم استعجالاً ان کو جلدی میں ڈالتے ہیں اللہ کی نافرمانی میں وقال صدیق تولیہم طغیاناً ان کو اور سرکشی میں ڈالتے ہیں وقال عبد الرحمن بن هذا قوله تعالی والناس امسك الرحمن مقید رہو شیطان فہو لہو کریم اللہ نے فرمایا میرے محبوب فلا تعجل علیہم انما نعد لہم ادا ای لا تعجل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم رہا بلائے فی وکر عذابہم اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ جلدی نہ کریں آپ ان کی ہلاکت کے لیے پریشان نہ ہوں ان کو ہم نے شمار کر رکھا ہے ان کا عذاب ان کو وقت پہ ملے گا أين إنما نؤخرهم لأجل معدود مضبوط ہم نے ایک وقت مقرر کیا ہے وهم صائر لا محاصر عذاب دارون تاری اللہ کی عذاب کی طرف جائیں گے ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون اللہ نے فرمایا تم یہ نہ سمجھو کہ اللہ نہیں جانتے جو کچھ یہ ظالم کر رہے ہیں اللہ جانتے لیکن اللہ نے جو بہن دی ہے اس کی حکمتیں فمہد الکافرین مہدہم رویدا انما نزلی لہم ازداد الاسما نمتہم قلیل ثم نصرہم الى عذاب غریب اسی طرح آیا تھا قل تمتو فإن مصیرکم الى النار کہ کافر چند روزہ فائدہ اٹھا لو تمہارا جانا جہنم کی طرف پھیل چکا وقال سنی انما نعد لهم عدا مناسلين شهورا والايام والساعات کہ ان کے دن گینے جا چکے ہیں وقت مقرر ہے عذاب کا وہ آئے گا وقال علی ابن ابی طالب بعض ما نعد لهم عدا قال عد انفاسهم في الدنيا بعض حضرت ابن عباس کا ایک قول ہے انما نعد لهم عدا كمنا کہ ان کے انفاس جو ہے نا سانس لیتے وہ بھی گینا ہوا ہے اللہ کہا ہر چیز مقرر ہے جب وقت آئے گا تو پکڑ لے یوم نرسل المتقین الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الى جہنم وردا رضا اللہ یملکون الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن احدا یغفر تعالی اولیائی المتقین الذین خافوا بالدار الدنیا واتبعوا رسله وصدقوهم فیما اخبروهم وعطاهم فيما امروهم به وانتهوا عما نذروهم انه يشير يوم القيامه وفدا اليه اللہ کا خبر دیتے ہیں اولیاء المتقین جو اللہ کے دوست ہیں اللہ سے ڈرنے والے ہیں جو دنیا میں اللہ سے ڈرتے رہے واتبعوا رسله جنہوں نے پیغمبروں کی اتباع کی وصدقوهم بما اخبروهم اور پیغمبروں نے جو بات کی اس کی تصدیق کی وَأَطَاعُوهُمْ فِيمَا أَمَرُوهُمْ بِهِ اور پیغمبروں کے احکام کی اطاعت کی فَانْتَهُوا عَمَّا عَنْهُ زَجَرُوهُمْ اور جن چیزوں سے پیغمبروں نے روکا رکے أَنَّهُ يُحْشِرُهُمْ يَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَفَدًا إِلَيْهِ اللہ نے فرمایا قیامت والے دن ہم ان کو سواریوں پہ سوار کر کے عزت سے جنت کی طرف لے جائیں گے والوفدهم الكاظمون ركبانا اب مفسر فرماتا ہے کہ وفد کہتے اس کو ہیں جو سوار ہو کے آنے والے ہوں
ومن والبفوت وربنا جاء من نور الراشد الدالنا وفاضنا خير وفوت الليل وزار كرامته اور بعض علماء نے فرمایا کہ وفدن کا معنی اللہ ان کو نور کے جانوروں پہ چڑھائیں گے وَهُمْ قَادِمُونَ عَلَى خَيْرِ مَوْعُودٍ یہ تو وفد ہیں اور جس کے پاس پیش ہوں گے وہ اللہ کی ذات ہے جو اکرم الاکرمین ہے جو ارحم الراحمین ہے اللہ ان کو اپنی دار کرامت میں دار رضا جنت میں داخل کریں گے وَأَمَّا الْمُجْرِمُونَ الْمُكَذِّبُونَ بِالرُّسُلِ الْمُخَالِفُونَ لَهُمْ اور جو کافر ہیں مکذب ہیں تکذیب کرنے والے پیغمبروں کے فَإِنَّهُمْ يُسَاقُونَ عُنْفًا إِلَى النَّارِ ان کو مار کے اور ذلت کے ساتھ جہنم کی طرف دھکیلا جائے گا فَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا وردا من آتاش پیاس سے مار کے جہنم میں ان کو ڈالیں گے قال هو تعالى فهم جار سنو قتالا وغير واسن هاولا يقال جل فريقين خير البطال الواسن نبيا اور جب کافروں کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو ملائکہ کہیں گے اب بتاؤ کون بہتر مقام والا ہے مومن یا تم وقال ابن ابي حاتم حدثنا ابو سعيد الاشج قال حدثنا ابن خالد عن ابن كيس الملائي عن ابن مرزوق يوم نحشر المتقين الرحمن وفا وہ فرماتی ہیں کہ یستقبل المؤمن عند خروجه من قبره احسن صورة جب مومن اپنی قبروں سے کھڑے ہوں گے تو ان کا استقبال میں خوبصورت چہرے والے بہترین خوشبو والا بندہ ہوگا فیقول من انت قبر والا پوچھے گا کون ہو بھائی تم فَيَقُولُ وَمَا تَعْرِفُنِي وہ کہے گا کیا تم نے مجھے نہیں پہچانا فَيَقُولُ لَا میں نے نہیں پہچانا إِلَّا أَنَّ اللَّهَ تَطَيِّبَ رَيَّحَكَ وَحَسَّنَ وَجْهَكَ قبر والا کہے گا میں نے تم کو نہیں پہچانا لیکن اللہ نے تمہیں کیا بہترین خوشبو دی ہے کیا پیارا چہرہ دیا ہے فَيَقُولُ أَنَا عَمَلُكَ الصَّالِحِ وہ کہے گا اے بندے میں تیرا وہ عمل ہوں جو دنیا میں تو نے کیا تھا اللہ نے اس شکل میں مجھے بھیجا ہے وہاں قضا تم تو دنیا سلام رسیح و طیبہ فتالا مارا کب تک اس دنیا فعلوم و شکری پھر کو بہو تم دنیا میں عمال صالحہ کرتے تھے اللہ نے اس عمال صالح کو اس شکل میں بھیجا ہے آؤ میں تمہیں سوار کر کے پہنچاتا ہوں يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا وقال علي بن سلطان واليوم نحشر المتقين الرحمن وفدا قال ركبانا قال ابن جرير حدثني ابن سنة قال سنة وادي سعيد سعيد جنبي غير رضي الله تعالى عنه يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا قال على الإبل ان كنت في سوار كركي بھیجا جائے گا وقال ابن جريج على النجائب نجائب اونٹنیا وقال سوري على الابل انوك يعني بعض جوان اونٹوں پر وقال قصاد يوم نفش منتقين نعمان وزا قال اذا الجنة جنت میں ان کو بھیجا جائے گا وقال عبد الله بن الامام احمد بن مصر يبيت نفس وعد بن سعيد قال اخبرنا علي بن مصر عبد الرحمن بن ساق حدثنا النعمان بن سعيد قال كنا جلوسا عند علی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ہم سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بیٹھے تھے یوم نحشر المتقین الى الرحمن ولدا قال لا والله ما على ارض يشرب ويشرب ازواجهم ولكن بنوك لم ير الخلائق مثلها عليها رحائل من ذهب فیر قبون علیہ تضربو آب جنتی حضرت علی نے فرمایا خدا کی قسم قیامت والے دن جنتیوں کو پیدل نہیں لایا جائے گا بلکہ اللہ ان کو ایسے اونٹوں پہ سوار کریں گے کہ ایسے اونٹ کسی نے دنیا میں دیکھے بھی نہیں ہوں گے اور ان اونٹوں کے پلان جو ہیں وہ سونے کے ہوں گے ان پہ بٹھا کے عزت سے ان کو جنت کی طرف لایا جائے گا وہاں قضا روا نبیات المجرین حدیث عبد الرحمن صاحب وطنی بھی وزاد علیہ رحائل من ذہب وعظمتها الزبرجد والباقی مثلہ
کہ ان کے پلان جو ہے وہ سونے کے ہوں گے، لگامیں جو ہے وہ ریشم کی ہوں گی، اور ان پہ بٹھا کے مومنوں کو جنت میں لایا جائے گا. لیکن یاد رکھیں مومنوں کے بھی بڑے مقام. دعا کریں اللہ ہم سب کو جنت نصیب فرمائے. اللہم ارزقنا الفردوس الاعلی. تو لیکن مومنوں میں دیکھیں نا، سب سے افضل مقام جو ہے وہ انبیاء کا. انبیاء کا جو درجہ ہے اس پہ کوئی نہیں پہنچ. انبیاء میں پھر افضل مقام جو ہے وہ رسولوں کا. رسولوں میں افضل مقام جو ہے وہ اولو العزم من الرسل، پانچ پیغمبروں کا ہے. اور سب سے افضل مقام جو ہے وہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، کہ اللہ نے جو میرے آقا کو مقام دیا ہے، حضرت آدم آپ کے ابا ہیں لیکن اس مقام پہ نہیں پہنچے، حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ کے ابا ہیں لیکن اس مقام پہ نہیں پہنچیں گے. سب سے اعلیٰ، سب سے افضل مقام محمود جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما. اب انبیاء کے بعد جو مقام ہے وہ اصحاب رسول. تمام صحابہ جو ہیں رضوان اللہ علیہم اجمعین. پھر صحابہ میں یاد رکھیں مدارج ہیں. سب سے بڑا درجہ خلفائے راشدین کا ہے، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی. ان چار کے بعد جو مرتبہ ہے وہ عشرا مبشرہ کا ہے، جن کو حضور نے زندگی میں جنت کی بشارت دی. ان کے بعد جو مرتبہ ہے وہ اصحاب بدر کا ہے، جو جنگ بدر میں آئے اور حاضر ہوئے، یا غازی بنے یا شہید ہوئے. اسی طرح پھر اصحاب بیعت رضوان ہیں، جو حدیبیہ میں جنہوں نے حضور کے ہاتھ سے بیعت. اسی طرح پھر اصحاب احد ہیں، پھر ان کا مرتبہ. تو اس طرح صحابہ میں بھی درجہ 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 شان. اسی لیے ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ قیامت والے دن جب نامہ اعمال تقسیم ہوں گے، تو اس وقت دو جماعتیں ہوں گی، اصحاب الیمین اور اصحاب الشمال. تمام مومن جو ہیں اصحاب الیمین، اور تمام کفار جو ہیں چاہے کسی قسم کے کافر ہیں، یہودی ہے، نصرانی ہے، ہندو ہے، بدھ مت ہے، ہند مت ہے، مجوسی ہے، مسنی ہے، دہری ہے، سب اصحاب الشمال. تو اصحاب المیمنہ جو ہیں پھر ان کا بڑا شان. اس لیے قرآن مقدس نے فرمایا ہے کہ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، کہ بھی دائیں والوں کا کیا پوچھ رہا ہے، ان کا تو مقام ہی ہے. اور اسی طرح بعض روایات میں یہ بھی آیا ہے کہ اصحاب الیمین میں سب سے پہلے جب نامہ اعمال تقسیم ہوں گے، تو سب سے پہلے نامہ عمل سیدنا عمر کو ملے رضی اللہ تعالی عنہ. جب حضرت ابن عباس نے یہ بات بیان کی، تو صحابہ حیران ہو گئے. انہوں نے کہا کہ ابن عباس، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر سب سے پہلے نامہ عمل یمین میں عمر کو بھی دے گا رضی اللہ عنہ، ابو بکر کا گھر میں ہے ہاتھ ہے ہاتھ. آپ نے فرمایا یار تمہاری عقل پہ ماتم کرنا چاہیے. او ابو بکر کا دازفت المرا آئے گا تو پھر جنہ، عمر تو ابھی پروانہ لے رہا ہوگا، ابو بکر تو جنت پہنچ چکا ہو. میں اس کا مقام تو اتنا بلند. اچھا، اور بعض لوگ وہ ہوں گے شان والے، اللہ اکبر، کہ ان کو جب ملائکہ جنت میں لے جائیں گے تو وہ کہیں گے کہاں لا رہے ہو بھائی؟ کہیں گے جی جنت میں. انہوں نے کہا نہیں، ہم نے ہمارے ساتھ تو اللہ کا وعدہ ہے کہ ان دا ملیک ان مقتدر، ہمیں تو اللہ کے پاس لے جاؤ. تو پھر ان کو علی منابر نور، نور کے منبروں پہ بٹھایا جائے گا اور اللہ کا دیدار حاصل. تو جنت میں بھی مدارج ہوں گے. اسی لیے ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی آئے،
انہوں نے کہا یا رسول اللہ انی احبک حبا، انہوں نے کہا حضور مجھے آپ سے اتنی محبت ہے کہ میں جب گھر جاتا ہوں نا کچھ دیر گزر جاتی ہے تو میں پریشان ہو جاتا ہوں، پھر میں دوڑتا ہوں آپ کی زیارت کے لیے. وہ میرا یہ حال ہے کہ میں آپ کے بغیر رہ نہیں سکتا، لیکن قیامت میں کیا ہوگا؟ آپ تو ہوں گے اللہ عالم کسی اونچے سے اونچے مقام میں اور ہم ہوں گے نیچے. یہاں تو ہم دوڑ کے آ جاتے ہیں، وہاں کیسے ملیں گے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا المرء مع من احب، آپ نے فرمایا غم نہ کرو، جو جس سے محبت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو اس کے ساتھ عطا فرماتے ہیں. تو اس لیے حضور کی محبت کرنے والوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت حاصل ہوگی. حضور صلی اللہ، اب معیت کیسے حاصل ہوگی؟ اس کا معنی لوگوں نے یہ بیان کیا محدثین نے کہ یا تو حضور اجازت دے دیں گے اپنے ملنے والوں کو بھی آئے میرے پاس ملاقات کریں، یا کبھی کبھی حضور اپنے نیکی والوں پر بھی تشریف لائیں گے، ان سے بھی آ کر ملاقات فرمائیں گے، لیکن حضور کی معیت اور قرب اور محبت جو ہے وہ نصیب ہے. اور جس نے حضور کی معیت کو حاصل کرنا ہے اس کا علاج کیا ہے؟ اتباع، حضور کی اتباع. ہر عمل میں حضور کے حکم پہ چلو اور کثرت سے درود شریف پڑھو، چلتے بیٹھتے سوتے لیٹتے اٹھتے ہر حال میں درود شریف، درود شریف جتنا زیادہ پڑھو گے اتنا قرب نصیب ہوگا محمد کو. حضور کا قرب جو ہے انگوٹھے چومنے سے نہیں ملتا، کسی جگہ بھی نہیں ہے قرآن. دیکھو نا اللہ نے قرآن نازل فرمایا کیا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں محبوب بنائے تو کیا کرو؟ میرے نبی کی اتباع. اللہ نے اتباع کا حکم دیا. اسی طرح فرمایا ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل وسلم وبارک علیہ. اللہ نے کیا حکم دیا کہ ایمان والوں کیا کرو؟ نہیں، اللہ کے کعبے میں بیٹھو، سیدھی بات بتاؤ. اللہ نے کیا حکم دیا کہ ایمان والوں یا ایھا الذین آمنوا کیا کرو؟ انگوٹھے چومو. تو قرآن کہتا ہے درود پڑھو، قرآن کہتا ہے اطاعت کرو، قرآن کہتا ہے اتباع کرو، تم کہتے ہو انگوٹھے چومو تو کریں کیا؟ سمجھاؤ تو مشکل، نہ سمجھاؤ تو مشکل، آدمی کہاں جائے؟ اور خدا جانے یہ انگوٹھے چومنے والا کوئی ایسا مسئلہ کسی نے کھڑا ہے نا جی. بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ، اچھے لوگ، سمجھدار لوگ جو ہیں وہ بھی نام آئے گا. انگوٹھے اپنے چوم رہے ہیں احسان محمد مصطفیٰ، کوئی عقل کریں. اللہ نے عقل بھی تو دیا ہے نا، کھوپڑی بھی تو دی ہے کہ نہیں دی؟ جب اب دنیا میں تم اپنے پیر کو، بزرگ کو، استاد کو، والد کو جب سامنے بیٹھے ہو نا اس کو، تو دیکھو کیا کرتا ہے، خوش ہوتا ہے کہ اٹھ کے انشاءاللہ خدمت کرتا ہے؟ بھائی عقل کریں، عقل سوچیں کہ قرآن کے خلاف. وہ کہتے ہیں جی بس ایک روایت ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق، نہ روایت ہے نہ حدیث ہے نہ سیاست ہے نہ کسی صحیح روایت ہے، کوئی بات نہیں. اصل بات صرف اتنی تھی کہ بعض بزرگوں نے کسی بیچارے تکلیف والے کو بتا دیا، اس نے کہا جی مجھے آنکھوں میں تکلیف ہے، تو انہوں نے کہا ابھی اللہ کا نام ہے نا یا نور یا نور فکشفنا عنک غطاءک، پڑھ کے دم کر کے آنکھوں پہ پھیر دیا کرو تو اللہ تیری بھی سارا ٹھیک کر دے. انہوں نے درود کے ساتھ لگا دیا. اس کا کیا علاج ہے دنیا میں؟ مجھے بتائیں اور کیا سمجھائیں. یاد رکھو یہ کچھ اصل بھی کیا ہے، درود ہے.
اللہ نے نماز میں کس چیز کا حکم دیا ہے کہ التحیات کے بعد کیا کرو، درود پڑھو یا انگوٹھے چومو؟ السلام علیکا ایوہ پڑھ لو کوئی آج، السلام علیکا ایوہ النبی ورحمۃ اللہ، ایسے کرو کیا ہے؟ کہاں سے یہ مسئلہ گھڑا گیا ہے؟ نہ قرآن ہے، نہ سنت ہے، نہ صحابہ کا عمل ہے. خدا کے بندے دیکھو، حجر اسود کا بوسا ہے، حضور پاک رضی اللہ عنہ صحابہ گواہ ہے نا بوسا دینے کے. اگر حضور نے یا صحابہ نے انگوٹھے چومے ہیں تو لاکھوں صحابہ گواہی دیتے، کوئی ایک روایت تو نہ ہوتی نا کہ حاشیے پہ لکھی ہوئی. یہ پتھر کو بوسا دے رہے ہیں تو لاکھوں آدمی گواہ ہیں، اور حضور کے نام پر اگر انگلیاں چومی جاتی تو کوئی صحابی گواہ نہ بنتا. ایک بات یاد رکھو، اگر حضور کا قرب ڈھونڈنا ہے تو بس درود پڑھ. درود افضل وہ ہے جو نماز میں پڑھتے ہیں. سب سے افضل درود وہ ہے، کیوں؟ یہ وہ درود ہے جو خود میرے پاک نبی نماز میں خود بھی یہ پڑھتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات پہ نماز میں خود یہ درود پڑھتے، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أفضل درود یہ ہے. اس کے بعد بھی درود شریف ہیں جن میں صلاة و سلام کا صیغہ آ جائے، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، يا اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله، اللهم صل على سيدنا محمد الصديق. تو بہرحال اگر آپ کو حضور کی اتباع اور درود نصیب ہو جائے تو قیامت میں انشاءاللہ حضور کا قرب نصیب ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی جنت والوں کو عزت و احترام سے جنت میں داخل فرمائیں گے. اللہم ارزقنا الفردوس الاعلی، اللہ ہم سب کو جنت نصیب فرما اور جہنم سے نجات عطا فرما. کہتے جی کہ الحمدللہ میں جب عبادت کرتا ہوں تو میرے دماغ میں گندے گندے خیالات آتے ہیں اور میں اس پہ بہت پریشان ہوتا ہوں. یہ مسئلہ سمجھ لیں، یاد رکھو کہ یہ خیالات جو ہیں نماز میں یا عبادت میں آنا جو ہے یہ ایمان کی دلیل ہے. دیکھو نا، وہ خیالات کو تم برا سمجھ رہے ہو نا، یہی تو ایمان ہے. اگر ایمان نہ ہوتا تو ان کو برا نہ سمجھتے. سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک آدمی آیا، اس نے کہا حضور میں جب نماز پڑھتا ہوں تو بڑے گندے گندے خیالات آتے ہیں. فرمایا اچھا، اتنے مقام پہ تم پہنچ گئے ہو یار، بڑا تیرا مرتبہ اونچا ہو گیا، یہ تو اچھی بات ہے. تم نے جس کو برا سمجھا ہوا ہے یہ تو اچھی بات. سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک یہودی نے پوچھا، اس نے کہا کہ یا خلیفۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم یہود لوگ جو ہیں نا جب عبادت کرتے ہیں تو ہمیں برے خیالات نہیں آتے، بالکل ہم پوری توجہ اور یکسوئی سے عبادت کرتے ہیں، لیکن مسلمان کہتے ہیں ہمیں برے برے خیال آتے ہیں، گندے خیال آتے ہیں. تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں تمہیں جواب دیتا ہوں لیکن ایک سوال بتلاؤ. تو یہودی نے کہا کہ ہاں فرمائیے. آپ نے فرمایا کہ دیکھو، اگر ایک مکان میں دو کمرے ہیں،
ایک کمرے میں دولت ہے، دنیا ہے، ہیرے ہیں، جواہر ہیں، موتی ہیں، اور دوسرا کمرہ بالکل خالی ہے. ڈاکو اگر ڈاکہ ڈالیں گے تو کس کمرے میں ڈالیں گے؟ انہوں نے کہا جی جہاں مال ہے خالی کمرے میں کیا کریں گے؟ انہوں نے کہا تمہارے دل ایمان سے خالی ہیں، شیطان وسوسے ڈال لیں گے، ضرورت ہی محسوس نہیں کرتا. جب ایمان ہی نہیں تو تمہیں شیطان پریشان کیوں کرے؟ جہاں ایمان ہوتا ہے وہاں کوشش کرتا ہے کسی طرح بھٹکاؤں، کسی طرح بھٹکاؤں، کسی طرح میں اس کی عبادت میں خلل ڈالوں. لیکن جب تم اس کو برا سمجھتے ہو تو وہ ناکام ہو کے چلا جاتا ہے. اس لیے اس کا کوئی فکر نہ کرے، اللہ نے اس کو معاف کیا ہے اور یہ اچھی بات ہے اور بری بات نہیں. لیکن اگر اس سے بچنا ہی چاہتے ہو تو علاج یہ ہے کہ سورۃ المعوذتین، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ ہر نماز کے بعد تین دفعہ پڑھ کے ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے سینے پہ پھیر دیا کرو تو انشاءاللہ شیطان زیادہ حملہ نہیں کر سکے گا. یعنی یہ بطور علاج ہے، ورنہ ایسی باتوں کا خیال کر، جب اللہ نے معاف کر دیا خیال کرنے کی کیا ضرورت. اچھا، بعض اولیاء اللہ نے ایک اور علاج لکھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ تم دو رکعت نفل پڑھ رہے تھے کہ شیطان نے بہکانا شروع کر دیا، سورت بھول گیا، آیت بھول گیا، رکعت بھول گیا، تو فرماتے ہیں جب سلام پھیرو پھر اور دو رکعت شروع کر دو، وہ اور بھٹکائے تو پھر اور شروع کر دو، بڑھاتے جاؤ بڑھاتے جاؤ، تو شیطان خود بہت بھاگ جاتا ہے. وہ کہتے ہیں یہ تو گلے پڑ گیا، اس کو میں نہ چھیڑتا تو دو رکعت پڑتا نا، تو میں نے چھیڑا بھی چھ رکعت پڑھ لیے تھے، یہ تو اور زیادہ اللہ کے قریب چلا گیا، آئندہ اس کو کچھ نہ کہو، وہی دو رکعت ہی پڑھنے تھے. تو اس لیے بعض اولیاء اللہ نے شیطان کو بھگانے کا ایک علاج یہ بھی لکھا ہے کہ اس طرح جب وہ شیطان پریشان کرے نا اس کو اور رگڑا دو، وہ پریشان کرو تو اور رگڑا دو، وہ ایک دوا میں تنگ کر رہا ہے دوسرا شروع کر دو، دوسرے میں شروع تنگ کر رہا ہے تیسرا شروع کر دو، جان چھوڑ کے بھاگ جائے گا، کہے گا بھی یہ بندہ میرے ہاتھ نہیں آتا. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اور سب سے بڑی بات یہ اللہ نے معاف کیا تو فکر کی کیا ضرورت. کافر کو زکات یا خیرات جائز ہیں، مسلمان نہ بھی لے تو. اگر مسلمان دنیا میں ختم ہو گئے ہیں غریب، تو پھر تو کسی کو بھی انما الصدقات للفقراء ان کو دے سکتے ہیں. کہتے جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ مبارک، تم اپنے جنازے کا فکر کرو، تمہیں معصوم نبی کا کیا فکر ہے؟ نہ جنازے کی دعا ہوتی ہے کہ اللہ ہمارے گناہ معاف کرے، حضور معصوم ہیں ان کو ضرورت ہے، پھر تم کیوں بحث میں پڑے ہوئے ہو نبی کے جنازے کی؟ ویسے صحابہ کرام نے پڑھا ہے، اور سیدہ عائشہ کے کمرے میں دس دس کی جماعت بنا کے کھڑے ہوتے، وہ باہر آتے پھر اور جماعت داخل ہوتی. نماز جنازہ میں پتہ نہیں کیا لکھا ہے، رفع یدین ضروری ہے، کوئی ضروری نہیں، کسی نماز میں بھی ضروری نہیں، جو کرتے ہیں ان کے نزدیک بھی مستحب ہے، کوئی نہ فرض ہے نہ واجب ہے، اسی لیے جو کرتے ہیں ان سے لڑا نہ کرو اور جو نہیں کرتے ہیں ان سے جھگڑا نہ کیا کرو. کہتے جی حضور پاک نور ہیں یا بشر، تو ابھی تک تم کلمہ کس کا پڑھتے رہے ہو؟ جب تمہیں یہ بھی پتہ نہیں لگا ابھی تک کہ حضور نور ہیں یا بشر ہیں، کلمہ کس نبی کا پڑھتے رہے ہو؟ تو کافر ہوا آدمی جس کو پتہ ہی نہیں، ابھی تک 1400 سال گزر گئے یہ فیصلہ نہیں کر سکا کہ اللہ کے نبی بشر ہوتے ہیں یا نور ہوتے ہیں. ایک سیدھی سی بات ہے، نور کی اولاد ہوتی ہے، حضور کی اولاد ہے، بس نور روٹی کھاتا ہے، حضور کھانا کھاتے تھے، نور پہ بھی موت آ گئی ہے آج کل. اللہ کے بندے کے واضح مسئلہ ہے، قرآن ہے، انما انا بشر مثلکم، جو حضور کی بشریت کا انکار کرے تو کافر ہے. یہ کوئی مسئلہ ہے جھگڑے والا جو ابھی تک جھگڑا حل نہیں ہوا؟
جو حضور کو ہر جگہ حاضر اور ناظر موجود مانے وہ کافر ہے. پیران پیر نے لکھا ہے آپ کے حضرت عبد القادر جیلانی نے رحمت اللہ علیہ نے کہ اگر ایک بندہ نکاح کرے اور وہ کہے کہ ایک گواہ اللہ ہے اور دوسرا گواہ رسول اللہ ہے تو کافر ہو جاتا ہے, کیونکہ اس نے حضور کو بھی حاضر ناظر مانا. یہ جیسے کہتے ہیں جی اللہ رسول گواہ ہے جی, یعنی اللہ بھی ہر جگہ موجود رسول بھی ہر جگہ موجود. یہ تو کفر کا مسئلہ ہے, چھوٹا موٹا مسئلہ نہیں, بندہ کافر ہو جاتا ہے. میرے ایک دوست کے بچے اغوا ہو گئے, اللہ مدد فرمائے, انا للہ. آج کل ہمارے ملکوں میں یہ بڑا وبا, یہ ہے دعا کریں اللہ تمام عالم اسلام میں اپنا رحم فرمائیں, امن فرمائیں, اور اللہ ان ظالموں کو اپنی قدرت سے سزا دے جو لوگوں کے بچوں کو اولادوں کو اغوا کرتے ہیں. ان والدین پہ کیا گزرتی ہے پتہ ہے آپ؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. رکن یمانی جو ہے وہ بھی جنت کی طرف ہے, جنت کا پتھر ہے علماء فرماتے ہیں, رخ یمن کی طرف ہے. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ جنت کا پتھر تو نہیں ہے لیکن یہاں اللہ کے فرشتوں کی ڈیوٹی ہے کہ جو بندہ ہاتھ لگائے اور کہے بسم اللہ اللہ اکبر اللہم انی اسألک العفو والعافیہ ربنا آتنا فی الدنیا, تو فرشتے کہتے ہیں آمین, اللہ اس کی دعا قبول فرما. کہتے جی کہ آپ کا لوگ الحمدللہ درس بھی زیادہ سنتے ہیں اور سپیکر بھی آپ کا نہیں چلایا جاتا, یہی تو ہے نا, چھٹی بھی اس کو نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. یہ قسمت کی بات ہے بھائی, اب مقدر میں اپوزیشن لکھی ہو تو کیا کریں, بس دعا کیا کرو. بس مرد اور عورت کی نماز میں فرق ہوتا ہے آپ کے نزدیک؟ ویسے مرد اور عورت میں کوئی فرق ہے یا نہیں؟ ہاں جی, کیا خیال ہے؟ اگر ایک مرد قمیص اتار کے نماز پڑھے نماز ہو جائے گی یا نہیں ہوگی؟ عورت قمیص اتار دے نہیں ہوگی. اچھا, مرد امام بنے تو نماز ہو جائے گی کہ نہیں؟ عورت امام بنے, مرد صفے اول میں نماز پڑھے تو افضل, اور عورت صفے آخر میں پڑھے. مرد مؤذن بنے عورت مؤذن نہ بنے, مرد امام بنے عورت امام نہ بنے, مرد کی نماز جماعت میں افضل, عورت کی نماز گھر میں افضل, ابھی فرق نہیں نظر آ رہا. اور حدیث مبارک ہے کہ جب سجدہ کرے تو اپنے بدن کو لپیٹ کے زمین سے ملا دے, جتنا پردہ کرے گی اتنا اجر زیادہ ملے گا. کہتے جی میرے گھر میں سانپ داخل ہو جاتے ہیں, اللہ پاک شر سے محفوظ فرمائے. بہرحال مجھے تو کوئی وظیفہ آتا نہیں, سچی بات جو ہے, نہ میں پیر نہ فقیر نہ وظیفے والا نہ تعویذ والا. بہر صورت اللہ سے دعا کریں اللہ تبارک و تعالی آپ کی شرور سے حفاظت فرمائے. اور یہ بھی کوئی معلوم کریں وہاں کوئی صحیح بزرگ ہو, کوئی لٹیرا شٹیرا نہ ہو, پتہ کریں کوئی جنوں کا اثر تو نہیں ہے. بعض اوقات جنات بھی سانپ کی شکل میں تنگ کرتے ہیں. بہرحال گھر میں سورت البقرہ کی تلاوت شروع کرو, انشاءاللہ سب جن ون بھوت سب بھاگ جائیں گے. کہتے جی کہ اس دنیا میں رنگ کا کالا ہونا اور آخرت میں کالا ہونا, یہاں رنگ جو ہے بطور الوان مختلفہ ہے, پہچان ہے اور موسم کے اثرات ہیں, وہاں تو گناہوں کی وجہ سے کالا ہوگا. تو آسمان زمین کا فرق ہے. اب دیکھو نا, ایک آدمی کا ویسے رنگ کالا ہے, ایک آدمی اگر جرم کرتے ہوئے پکڑا جائے تو سیاہ ہو جاتا ہے. تو آسمان زمین کا فرق ہے نا. وہاں تو جو ہے ہمارے اعمال کی وجہ سے کہ وجوہ یومئذ مسفرۃ ضاحکۃ مستبشرۃ, اللہ نے فرمایا قیامت میں کچھ چہرے ایسے ہوں گے جو مسکراتے ہوں گے,
جن کا رنگ سونے کی طرح کھلتا ہوا ہوگا. ووجوہ یومئذ علیہا غبرۃ ترہقہا قطرۃ اولئک ہم الکفرۃ الفجرۃ. اور کچھ ایسے ہوں گے جن کے چہروں پہ دھوڑ پڑی ہوگی, مٹی پڑی ہوگی, اس کے اوپر سیاہی ہوگی, یہ کافروں کے چہرے ہوں گے. یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ. دنیا میں تو احمر بھی ہیں اسود بھی ہیں, اس لیے حضور نے فرمایا بعثت الی الاحمر والاسود. اللہ نے مجھے ہر گورے کالے کی طرف بھیجا ہے, معنی ساری مخلوق کے لیے بھیجا ہے, عرب عجم کے لیے بھیجا ہے. فرمایا لا فضل لعربین علی عجمین, کسی عربی کو عجمی پہ فضیلت نہیں. ولا لاحمر علی اسودا, کسی گورے کو کالے پہ فضیلت نہیں. الا بالتقویٰ, اس کو فضیلت ہے جو اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہے. لیکن قیامت والے دن تو عذاب کی وجہ سے سیاہ ہوں گے, اللہ بچائے, دعا کریں. اسی لیے نا کہ اللہم بیض وجوہنا یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ. تشہد پڑھنے کے بعد ایک طرف سلام کر کے سجدہ کریں, دونوں طرف کریں. سب روایات موجود ہیں ان جھگڑوں میں. میں نے عرض کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ لڑانے والے مولوی بہت ہیں, مجھے معاف کرو. یہ جو چھوٹے چھوٹے اولا, افضل غیر افضل, مستحب غیر مستحب کے مسئلے ہیں, ان میں لڑائی کی ضرورت ہی نہیں ہے. کسی طرح بھی کوئی عمل کر رہا ہے, دعا کرو اللہ قبول فرما لے. اگر کسی نے سینے پہ ہاتھ باندھے ہیں, اللہ قبول فرمائے. ناف پہ باندھے قبول فرمائے, نیچے باندھے قبول فرمائے. کوئی مسئلہ ہی نہیں, کوئی جھگڑا ہی. یہ تو اللہ کی طرف سے ہمارے لیے رحمت ہے, رحمت. ایک آدمی ہے مثلا, دیکھو نا, اب آپ ایک بڑے پیٹ والا آدمی ہے, وہ کہاں ہاتھ باندھے گا؟ ایک لمبے قد والا ہے, ایک چھوٹے قد والا ہے, ایک درمیانے. یہ تو رعایت ہے امت رسول اللہ پر, تم نے اس کو جھگڑا کیوں بنا دیا؟ اچھا, ابھی اب صف ہے, ایک آدمی ادھر کھڑا ہو گیا تو میں ذرا ٹانگیں کھول لوں گا تاکہ صف مل جائے, پھر جانا رہے. رش زیادہ ہو گیا تو میں سکڑ لوں گا, کوئی جھگڑے کی بات ہی نہیں. یہ تو رعایت ہے حضور کی امت سے. کہ دیکھو نا, بعض آدمی ہوتے نا کھڑے ہو جاتے, یہاں کھڑا ہو جائے گا, جو مرضی آؤ ادھر نہیں آتا. تو اب درمیان میں فاصلہ ہے, تو سمجھدار آدمی پاؤں اپنے کھول لیتا ہے کہ چلو پاؤں مل جائے, فاصلہ نہ رہے. وہ بھی گناہگار نہ ہو, میں بھی گناہگار نہ ہوں, اور درمیان سب کے پھر جانا بچے. اچھا, اب جناب حج کے ایام ہوتے ہیں, جب ہم سجدہ دوسرے کی پشت پہ کرتے ہیں تو وہاں ٹانگیں کون کھولنے دیتا ہے؟ وہ تو ٹانگیں توڑ دیں گے. حاجی, یہ اللہ کی عنایت ہے کہ حالات کے ساتھ ہمیں رعایت عطا فرمائے, کہ جیسے جیسے حالات پیدا ہوتے گئے. اللہ نے فرمایا نماز میرا فرض ہے, لیکن سفر میں ہو تو چار رکعت کی دو پڑھ. کتنی بڑی رعایت ہے. روزہ سارے سال میں ایک مہینہ فرض ہے, لیکن فرمایا اگر بیمار ہو, اگر سفر میں ہو, چھوڑ دو روزہ, بعد میں کلا کر لیں, تاکہ حضور کی امت کو تکلیف نہ ہو. تو بلا وجہ تم چھوٹے چھوٹے مسلوں پہ امت کے محمد مصطفیٰ کو لڑاتے ہو. کبھی تمہیں عورت کا فرق نظر نہیں آتا, کبھی تمہیں مرد کا فرق نظر نہیں آتا, کبھی ٹانگوں میں پیمانے رکھ کے پیمائش کرو گے, کبھی جناب تم پاؤں پہ پاؤں رکھ کے لوگوں کو تکلیف پہنچاؤ گے. کیا مسئلے ہیں آخر؟ اسی میں دین باقی اٹکا ہوا ہے. آج دنیا اللہ کے قرآن کو چیلنج کر رہی ہے, آج دنیا اسلام کو دہشت گرد ثابت کرنے پر زور لگا رہی ہے, آج دنیا نے مسلمانوں کا جینا دوبھر کر دیا ہے, آج اللہ کا نام لینا مشکل ہو گیا ہے, آج دنیا میں اللہ کے دین کا اعلان کرنا مشکل ہو گیا ہے, اور تم حضور کی امت کو انہی مسئلوں پہ لڑا رہے ہو. خدا کو جواب نہیں دو گے قبر میں, قیامت میں, حشر میں؟ اور کتنی بڑے بد قسمت ہیں وہ مولوی جن کو آج تک باطل کا مقابلہ نصیب ہی نہیں ہوا.
کبھی تم نے قادیانیت کے خلاف زور لگایا ہے؟ کبھی تم نے بہائیت کے خلاف زور لگایا ہے؟ کبھی تم نے آغا خانیت کے خلاف زور لگایا ہے؟ کتابیں لکھی ہیں. کبھی تم نے فرق باطل جو گزرے ہیں ان کے خلاف زور لگایا ہے؟ کبھی تم نے یہودیت و صہیونیت و نصارہ کی تحریکوں کے خلاف زور لگایا ہے؟ کبھی تم نے انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے وہ اعتراضات پڑھے ہیں جو آج قرآن کے خلاف آ رہے ہیں؟ اللہ سے دعا کرو اللہ امت محمد مصطفیٰ کو اتحاد نصیب فرمائے، اتفاق نصیب فرمائے. ما تقسموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. آج تو دنیا دشمن اتنا چیلنج کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں جی کہ اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ اللہ کا قرآن ہے، وہ کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کا معنی کیا ہے؟ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں اگر یہ اللہ کا کلام ہے تو اللہ کسی اور اللہ کے نام سے شروع کر رہا ہے. دنیا وہاں پہنچ گئی ہے اور تم حضور کی امت کو لڑا رہے ہو فروحات میں. کہتے ہیں کہ جب یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، جب اللہ نے جبریل پہ پڑھا، جبریل نے حضور پہ پڑھا، تو کیا اللہ کہتے ہیں کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے؟ کیا معنی ہے اس کا؟ الحمدللہ ثم الحمدللہ. آنلائن ہم نے ان لوگوں کو جواب دیے ہیں کہ تم جاہل ہو، جس کے دو جواب علماء پہلے بھی دے چکے ہیں. ایک جواب یہ ہے کہ جب مالک مہربان ہوتا ہے تو درخواست لکھنا بھی خود سکھلاتا ہے. جس کا قرآن میں موجود ہے فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ بِكَلِمَاتٍ، اللہ نے فرمایا جب میں آدم پہ راضی ہوا تو میں نے اس کو کلمات سکھلائے کہ بس اس سے درخواست کرو ہم معافی دینے کے لیے تیار ہیں. آج بھی دنیا میں دیکھ لو کہ اگر کوئی جج، کوئی چیف جسٹس، کوئی جج، کوئی عدالت، کوئی مجسٹریٹ، کوئی سیکشن، کوئی آفیسر آپ پہ راضی ہو جائے تو کہتا ہے یار ادھر بیٹھے چھوڑ، یہ کی درخواست لکھی، کس نے لکھی ہے؟ تو بے وقوف ہے، بیٹھے بیٹھے میں لکھواتا ہوں، جا کے اس طرح لکھواؤ. تو اللہ خود تعلیم دے رہے ہیں اپنے بندوں کو کہ یوں پڑھو گے تو میں راضی ہوں گا. اور دوسرا جواب یہ ہے کہ جب قرآن اترا ہے تو وہاں اللہ نے حکم سب سے پہلا کیا دیا تھا؟ اقرا بسم ربک الذی، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق. اللہ نے فرمایا میرے مدنی پڑھو تو پڑھنے کا حکم ہو گیا. وہ مالک ہر دفعہ تو نہ کہتا رہنا کہ پڑھو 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 پڑھو، ایک دفعہ حکم دے دیا، وہی حکم ہے اقرا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کا حکم ہے محمد پڑھو، کیا پڑھوں؟ بسم اللہ الرحمن، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین. کیونکہ فاتحہ دعا ہے اور جب مالک راضی ہو تو دعا مانگنا بھی سکھلا دیتے ہیں. اس وقت امت کو یہ ضرورت ہے کہ ہم بیٹھ کے ان کے کافروں کا جواب دیں، ہم کفر کا مقابلہ کریں، ہم کفر کی طاغوتی طاقتوں کا مقابلہ کریں، ہم اسلام پر اعتراضات کے جواب دیں، ہم سرکار دو عالم پر اعتراضات کے جواب دیں، ہم صحابہ پر اعتراضات کے جواب دیں. تمہیں صرف اپنی کتابوں میں سارا زور قلم مسلمانوں کو کافر بنانے کے لیے خدا نے نصیب کیا ہے. یاد رکھو جب اللہ کسی پہ ناراض ہو تو اپنے لوگوں کا دشمن بنا دیتا. اس لیے اللہ سے ہدایت کی دعا کرو، کم از کم مجھے لڑائی والے مسئلے نہ لکھے کرو.
اور میں نہ لڑنا چاہتا ہوں نہ لڑانا چاہتا ہوں، میں تو صرف حضور کی سنت کا ایک ادنا طالب العلم ہوں، اور اللہ جو توفیق دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو پہنچانا اور حضور کی امت کو جگانے کے لیے جو اللہ نے توفیق دی اس کی کوشش کرتا ہوں، باقی لڑائی سے مجھے خدا محفوظ رکھے۔ مسجد الحرام میں نماز کا ثواب 1,00,000 ہے اور مسجد نبوی میں 1,000۔ مسجد عائشہ میقات نہیں ہے، میقات تو آپ کا یلملم ہے، جوفا ہے، ذوالحلیفہ ہے، قرن المنازل ہے، یہ تو حد حرم سے باہر ہے۔ کیا معنی؟ یعنی اگر مکے والے عمرہ کرنا چاہے تو ان کے لیے یہ جگہ ہے، یہ نہیں کہ میقات ہے۔ حضور کے زمانے میں مرد اور عورتیں جو ہیں طواف خانہ کعبہ کا اکٹھا کرتے تھے، بالکل اکٹھا کرتے تھے۔ حضور نے بیویوں کو فرمایا تھا کوفی ورا الرجال، کہ مردوں سے باہر باہر طواف کیا کرو۔ یہ باتیں تم اپنی عورتوں کو سمجھاؤ، مولوی سمجھائے گا؟ جب عورتیں جناب کہتی ہیں کہ ہم تو کعبے کے ساتھ لگ کے طواف کریں گے، مرد تر ہو جائیں، اب اس کا کوئی علاج ہے؟ جب اذان ہو رہی ہے ہر عورت کو پتا ہے کہ اذان کے وقت روک دیا جاتا ہے، پھر ضد کرنے کا کیا مطلب ہے؟ مردوں سے لگ رہی ہے اور بدن سے بدن ٹکرا رہے ہیں اور غیر محرم عورتوں سے پس رہا ہے بدن، ایسے طواف پر تو بجائے ثواب کے لعنت پڑتی ہوگی۔ موقع ملے ادب سے طواف کرو، ایک طواف کرو سارے دن میں، لیکن دور دور پردے کے ساتھ، ادب کے ساتھ، دور سے۔ اللہ فرماتے ہیں ہاتھ اونچے بھی نہ کرو، یہاں تک اشارہ کر دو، تیرے ہاتھ اونچے کرنے کی بھی ضرورت ہے، کہیں تیری بغل نہ کھل جائے، کپڑا نہ گر جائے۔ اذان کے بعد جو دعا ہے وہ حدیث میں کہ درود شریف پڑھو، اور درود شریف پڑھنے کے بعد اللہم رب هذه الدعوة الطيبة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة وبس مقام محمودا۔ میت کو دفن کرنے کے بعد دعا کریں، بالکل کریں، سنت ہے۔ ہاتھ اٹھا کے کرو، ہاتھ اٹھائے بغیر کرو۔ دعا میں ہاتھ اٹھانا بھی جائز ہے، نہ اٹھانا بھی جائز ہے، لڑائی کی کیا بات ہے؟ کہتے جی ہمارے گھر سے روزانہ 500-3,000 روپے غائب ہو جاتے ہیں، اور میرے ایک بھائی کو جن نظر آئے وہی بھائی نہ غائب کر رہا ہو، اور جن شن نہیں ہوگا، وہی بھائی بڑا جن ہے۔ تم گھر میں رکھو ہی نہیں بابا، کیا غائب ہوگا؟ جن بینک سے نہیں لے جاتے، تمہارے گھر کو دیکھا ہوا ہے، وہاں لا کر توڑنا جن کو مشکل ہے۔ اگر تو رکھو ہی نہیں گھر میں، کیوں لڑائی کرتے ہو بھائیوں میں؟ بھائیوں 1,000 روپے پہ جھگڑا ہو جائے گا۔ میرا ایک دوست فوت ہو گیا ہے، میں اس کے لیے عمرہ کروں، بالکل کرو، دعا کریں اللہ اس کو ثواب دے۔ اگر ایک آدمی نے طواف کے 6 چکر لگائے اور 2 رکعت پڑھ لی، طواف مکمل نہیں کیا، 1 چکر پورا کر لے، ابھی آپ رسول نے جو فرمایا ہے قیامت کے بارے میں وہ تو اللہ نے بتلایا ہے، علم غیب کہاں ہے؟ ذالک من انباء الغیب نوحیہا الیک، اللہ نے فرمایا ہم نے آپ کو خبر دی ہے، تو جب اللہ خبر دے تو غیب کہاں رہا؟ میں آپ کو بتا دوں کہ میری جیب میں کیا ہے تو پھر کیا غیب ہے؟ عقل کرو۔ ہمارے ملک میں لوگ سٹاک ایکسچینج میں پیسہ لگاتے ہیں، میں نہیں جانتا سٹاک ایکسچینج کیا ہوتا ہے، تو اس پالیسی کی مجھے تفصیل بتائیں کہ سٹاک ایکسچینج کیا ہے، اس کے کیا طریقہ کار ہے، پھر ہی بات کر سکتا ہے، آدمی جب جانتا نہ ہو تو کیا بتائے۔ مولوی فرقے کے بارے میں نے جہاں تک سنا ہے، یاد رکھو پڑھا نہیں ہے، کہ یہ بھی کوئی شیعہ کی ایک قسم ہے، مجھے کوئی کتاب نہیں ملی، اس لیے میں زیادہ بات نہیں کہہ سکتا۔ جب تک آدمی کو معلومات نہ ہوں کسی کے بارے میں بات نہ کرے۔ کہتے جی کہ حرم میں نماز کی 1,00,000 کا ثواب ہے، بعض تبلیغ والے کہتے ہیں کہ تبلیغ میں زیادہ ثواب ہے، تو میرا بھائی آپ نہ کرو تبلیغ، نماز پڑھتے رہو، کس نے آپ کو کہا ہے کہ ضرور کرو؟ کسی نے آپ کو کہا؟
اچھا دوسرا یہ ہے کہ دین سیکھو گے تو نماز پڑھو گے، جب دین ہی نہیں آئے گا نماز مٹی سے پڑھو گے؟ نماز کے کتنے فرائض ہیں، وضو کے کتنے فرائض ہیں، نماز کے ارکان کتنی ہیں، واجبات کتنی ہیں، سنن کتنی ہیں، مستحبات کتنی ہیں، بتائیں. کسی دین والوں کے ساتھ وقت لگاؤ گے دین سیکھو گے تو آئے گا نا. لازمی بات ہے کہ دین سیکھنے میں زیادہ ثواب ہے، وہ تو اللہ کا حکم ہے کہ دین سیکھو، وہ تو نبی کا فرمان ہے کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، دین حاصل کرنا تو فرض ہے. کہتے ہیں جی دم کا جو گوشت ہے یا قربانی کا گوشت ہے وہ خرید کے کھائیں نہ کھائیں، یہ بیچنے کے لیے نہیں ہوتا، غریبوں کو کھانے کے لیے دیا جاتا ہے. میرے والد والدہ زندہ ہیں، والد صاحب کی ذاتی جو جگہ ہے میرے دادا دادی کو ملے گی، تم ان کی زندگی میں جائیداد کے چکر میں کیوں پڑ گئے ہو؟ مرنے دو تو تمہیں ملے گی، ہے دادی دادا کو نہیں ملے گی. تم جو کھڑے ہو شریف آدمی جو زندگی میں مارنا چاہتے ہو باپ کو، دادی دادا تک پہنچنے دو گے تم؟ ان کو نہیں ملے گی بابا، فکر نہ کرو، باپ کو نہ مارو، رہنے دو. میرا بیٹا بیٹی ہے ان کے لیے طواف کی کوئی ضرورت نہیں، آپ طواف کریں، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کو بھی عمرہ طواف نصیب کریں. اگر بار بار کوئی عمرہ کرے نفلی عبادت ہے، کوئی منع نہیں، لیکن مکے میں رہتے ہوئے طواف زیادہ کرو. کہتے جی ہم عمرے پہ آئے ہیں، گھر میں جوان بیٹی بیٹا ہے، کوئی حرج نہیں. یہ لوگوں کا مسئلہ ہے کہ بیٹی بیٹا ہو تو حج نہ کرو، عمرہ نہ کرو، وہ سب کرو. چھٹی پہ اگر پاکستان جائیں، واپسی پہ آتے ہوئے عمرے کا احرام باندھے، نہیں باندھو گے دم پڑ جائے گی. روزہ رکھ کے اگر کسی نے زنا کیا، اللہ معاف کرنا ہو، بس دعا کرو اللہ توبہ کی توفیق دے. اتنا بڑا کبیرہ ہلاک کرنے والا گناہ ہے. آب زمزم سے وضو کریں، بالکل جائز ہے. اگر ہم ویسے عرفات جائیں یا جرانہ جائیں، احرام باندھنا ضروری نہیں، باندھنا چاہو مرضی، نہ باندھو مرضی. کہتے جی کہ مدینہ منورہ سے جب ہم واپس آئے ہیں تو کچھ لوگ مغرب اور عشاء کو اکٹھا پڑھتے ہیں. ہاں، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نزدیک سفر کے اندر ظہر اور عصر اکٹھا پڑھیں، مغرب اور عشاء اکٹھی پڑھیں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نہیں، ایک حدیث ہے مسلم شریف میں کہ حضور نے ہر نماز اپنے وقت پہ پڑھی ہے، صرف عرفات اور مزدلفہ میں جمع کی ہے، وہ اس پہ عمل کرتے